أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام علیکم ناظرین، آئیے ہم پیش کرتے ہیں رمضان کوئز 2024 کے ٹاپ 10 وننرز کے نام. آپ تمام پارٹیسپینٹس کو ہم تہے دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ تمام پارٹیسپینٹس وننرز ہیں جس کا اجر اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیں گے انشاءاللہ. ٹاپ 10 پرائز وننرز کے نام یہ رہا. 10th پرائز ونر ہے میراج فاطمہ صاحبہ، وائف آف جناب محمد کمیل، پیرمبور چنئی. آپ کا انعام ہے 400 روپیز کیش پرائز. آپ کو بہت مبارک ہو. 9th پرائز ونر ہے نیلوفر صاحبہ بینگلور. آپ کا انعام ہے 400 روپیز کیش پرائز. آپ کو بہت مبارک ہو. 8th پرائز ونر ہیں سیدہ زین ہاشمی صاحبہ، ڈاٹر آف جناب سید عنوان عباس دبئی. آپ کا انعام ہے 400 روپیز انڈین کیش پرائز. آپ کو بہت مبارک ہو. 7th پرائز ونر ہیں سیدہ آرزو ہاشمی صاحبہ، علی پور کرناٹکا. آپ کا انعام ہے 400 روپیز کیش پرائز. آپ کو بہت مبارک ہو. 6th پرائز ونر ہے شبانہ خمر سید صاحبہ، ممبئی. آپ کا انعام ہے 400 روپیز کیش پرائز. آپ کو بہت مبارک ہو. 5th پرائز ونر ہے سنا فاطمہ صاحبہ، روئے پٹا چنئی. آپ کا انعام ہے 400 روپیز کیش پرائز. آپ کو بہت مبارک ہو. 4th پرائز ونر ہے مہک فاطمہ صاحبہ، بینگلور. آپ کا انعام ہے 400 روپیز کیش پرائز. آپ کو بہت مبارک ہو. 3rd پرائز ونر ہے سیدہ تزین زہرا صاحبہ، علی پور کرناٹکا. آپ کا انعام ہے 500 روپیز کیش پرائز. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. 2nd پرائز ونر ہے سیدہ رتبے زہرا صاحبہ، وائف آف جناب جعفر حیدر، علی پور کرناٹکا. آپ کا انعام ہے 500 روپیز کیش پرائز. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. 1st پرائز ونر ہے سیدہ فرحہ عابدی صاحبہ، ناگپور انڈیا. آپ کا انعام ہے 1000 روپیز کیش پرائز. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. ٹاپ 10 پارٹیسپینٹس کے نام یہ رہے: ندا فاطمہ صاحبہ علی پور، سیدہ کول زہرا صاحبہ علی پور، سیدہ کنیز فاطمہ صاحبہ علی پور، جناب سید صادق عباس علی پور، سیدہ معصمہ فاطمہ صاحبہ دبئی، سیدہ صغرا عباس صاحبہ بینگلور، سیدہ حفیف خاتون صاحبہ علی پور، جناب تبسم علی میسور، سیدہ ساکیہ بانو صاحبہ علی پور، صالحہ بیگم صاحبہ بینگلور. آپ تمام ونرز اور پارٹیسپینٹس کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں آئی ایس ایم ٹیم. اگر آپ کا نام ونرز لسٹ میں نہیں آیا ہے تو مایوس نہ ہوئیں، اس کا اصلی اجر تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیں گے انشاءاللہ. آپ تمام ونرز سے جلد ہماری ٹیم رابطہ کریں گے. ہمیں امید ہے کہ ہمارے کوئز سے ہم تمام ممبرز کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا. آپ کو اس کوئز میں شرکت فرما کر کیسا لگا؟ اپنے فیڈ بیک ضرور شیئر کریے.
हमारे मुस्तकबिल क्विज के लिए हमारे से जुड़े रहिए। होप दिस क्विज विल बी इंफॉर्मेटिव। द मोटिव ऑफ दिस क्विज इज टू स्प्रेड नॉलेज। प्लीज शेयर योर वैल्यूएबल फीडबैक। प्लीज फॉलो अवर चैनल फॉर फर्दर इवेंट्स। اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Please like, share and subscribe our channel. خدا حافظ. في أمان الله. Thank you. ISM.